बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अरबी का मौल्लिम किताब के अद्दर्सुर राबे में खुश आमदीद। आज के इस सबक के अंदर हम मुज़क्कर और मुअन्नस से मुतल्लिक़ा अरबी के कुछ कायदे और उसूल समझेंगे। ये कायदे और उसूल कौन कौन से हैं? पहला उसूल आप देखें, जिन्स के एतबार से इसम दो किस्म का होता है। एक इसम मुज़क्कर होता है, दूसरा इसम मुअन्नस होता है। मिसाल के तौर पर इब्नुन, इब्नुन ये मुज़क्कर है और इब्नतुन ये मुअन्नस है। तो पहला उसूल बड़ा आसान है कि जिन्स के एतबार से इसम की दो किस्में हैं, एक है मुज़क्कर और दूसरा है मुअन्नस। फिर आगे दोनों की एक एक मिसाल दे दी है। मुज़क्कर की मिसाल इब्नुन और मुअन्नस की मिसाल इब्नतुन। जो दूसरा उसूल है ये ज़रा समझने वाला है। दूसरा उसूल में ये बता रहे हैं कि मुज़क्कर से अगर मुअन्नस बनाना हो तो उसका क्या तरीका है। तो बताया उसका तरीका ये है कि मुज़क्कर के आखिर में गोल ता लगा दें तो फिर वो लफ्ज़ मुअन्नस बन जाता है, क्योंकि गोल ता ये मुअन्नस की अलामत होती है। फरमाया कि इसमें मुज़क्कर के आखिर में ता, इसको गोल ता भी कहते हैं, इसको ताए तानीस भी कहा जाता है। जैसा कि हमने यहाँ पे ताए तानीस लिखा है। ताए तानीस यानी मुअन्नस की ता, बढ़ाने से लफ्ज़ मुअन्नस हो जाता है। जैसा कि इब्नुन था, अब इब्नतुन के आखिर में जब आपने गोल ता लगा दी तो इब्नतुन हो गया, तो अब ये बेटी होगा। इब्नुन बेटा और इब्नुन इब्नतुन बेटी। इसी तरह हसनुन से हसनतुन, मलिकुन से मलिकतुन। मलिक कहते हैं बादशाह को, मलिका कहते हैं बादशाह की रानी को। आगे फरमाया इस कायदे का इस्तेमाल ज़्यादातर इसमें सिफत में होता है, लेकिन इसमें ज़ात में बहुत कम होता है। देखिए इसम की दो किस्में होती हैं। एक इसमें ज़ात होता है जो किसी शख्स की ज़ात के ऊपर दलालत करता है, जैसे कि यहाँ पे इन्होंने मिसाल दी है इसकी इब्नुन और इब्नतुन। और एक होता है इसमें सिफत। इसमें सिफत में उसकी कोई ना कोई सिफत बयान की जाती है, जैसा कि हसनुन और हसनतुन। हसन कहते हैं खूबसूरत को, हसनतुन ये भी खूबसूरत को कहा जाता है। तो ये जो कायदा और उसूल है जिसमें इसम के आखिर में गोल ता लगा के उसको मुअन्नस कर दिया जाता है, इस कायदे और उसूल का ज़्यादातर इस्तेमाल होता है इसमें सिफत के अंदर। इसमें ज़ात में भी इस्तेमाल होता है लेकिन बहुत कम इस्तेमाल होता है। ये दो कायदे हो गए। इसके बाद आगे तीसरा कायदा है तज़किर व तानीस का। तीसरा उसूल देखें, बाज़ इसमों के आखिर में अलिफ मकसूरा या अलिफ ममदूदा भी तानीस की अलामत होती है। अलिफ मकसूरा, मकसूरा ये कसर से है। कसर कहते हैं छोटे को, मतलब छोटा अलिफ। छोटा अलिफ कैसे होता है कि या होती है और या के ऊपर ये खड़ी ज़बर डाल दी जाती है। चूँकि खड़ी ज़बर और खड़ी ज़बर को अलिफ ही समझा जाता है और ये छोटा अलिफ होता है, इसलिए इसको अलिफ मकसूरा कह दिया जाता है। तो ये बता रहे हैं कि किसी इसम के आखिर में अगर अलिफ मकसूरा हो, जैसा कि हुस्ना, ये देखिए नून के बाद या है, या पर खड़ी ज़बर है, तो ये अलिफ मकसूरा है, तो ये भी तानीस की अलामत है। या इसी तरीके से अलिफ ममदूदा, ममदूदा ये कहते हैं मद से है। मद कहते हैं किसी चीज़ को खींच कर पढ़ना, लंबा करके पढ़ना। तो चूंकि इसको लंबा करके पढ़ा जाता है इसलिए इसको अलिफ ममदूदा कहा जाता है। ये असल में इस तरीके से होता है, एक अलिफ होता है, उसके ऊपर खड़ी ज़बर होती है, उसके बाद आगे हमज़ा होता है। तो हर ऐसे मद जिसके बाद हमज़ा आए उसको अलिफ ममदूदा कहा जाता है। तो अगर किसी इसम के आखिर में अलिफ ममदूदा आ रहा है तो ये भी बाज़ औक़ात तानीस की अलामत होती है। तो यही बता रहे हैं कि अलिफ मकसूरा है या फिर अलिफ ममदूदा है। आगे नोट है। नोट ये कह रहे हैं कि फ़िक्रा नंबर 2 और 3 के मुअन्नस क्यासी कहलाते हैं। इसका क्या मतलब है? देखिए हमने 3 उसूल पढ़ लिए हैं। पहला उसूल तो हमने ये पढ़ा था कि इसमों में जिन्स के एतबार से तज़कीर व तानीस होती है। फिर दूसरे उसूल में हमने ये पढ़ा कि गोलता बढ़ा देने से मुज़क्कर को मुअन्नस बना दिया जाता है। तीसरा उसूल हमने ये पढ़ा कि अलिफ मकसूरा और अलिफ ममदूदा से भी लफ्ज़ ये मुअन्नस बन जाता है। ये हमने 3 उसूल पढ़े हैं। जो आखिर वाले 2 उसूल हैं, यानी उसूल नंबर 2 और उसूल नंबर 3, इसके मुतालिक कह रहे हैं फ़िक्रा नंबर 2 और फ़िक्रा नंबर 3 के मुअन्नस क्यासी कहलाते हैं। क्यासी का मतलब होता है कि जो क्यास से समझा जाता हो। क्यास किसको कहते हैं? जो अकल के ज़रिए से एक कायदे, एक कुल्लिये और एक उसूल के तहत मुज़क्कर को मुअन्नस बनाया जाता हो। इसके मुकाबले में आता है सिमाई। सिमाई का मतलब होता है कि कोई कायदा, कोई कुल्लिया, कोई उसूल नहीं होता, बस जैसे हमने अरबों से सुना है हम वैसे ही उसको आगे नकल कर देते हैं। अरब अगर किसी लफ्ज़ को तानीस के तौर पे इस्तेमाल कर रहे हैं तो हम कह देते हैं कि ये लफ्ज़ मुअन्नस है, अगरचे वो कोई कायदा, कोई कुल्लिया, कोई उसूल नहीं होता। लेकिन अगर कोई कायदा, कोई कुल्लिया, कोई उसूल हो तो उसको क्यासी कहा जाता है। तो कायदा नंबर 2 और कायदा नंबर 3 ये क्यासी उसूल हैं।
اس طریقے سے مذکر کو مونس بنا دیا جاتا ہے۔ اس کے بعد آگے دیکھیں، آگے اصول نمبر 4 ہے، بعض اسماء بغیر کسی علامت تانیث کے مونس مانے جاتے ہیں، یعنی اس میں کوئی مونس کی علامت نہیں ہوتی، اور عرب چونکہ اس کو مونس استعمال کرتے ہیں اس لیے ہم بھی اس کو تانیثی سمجھتے ہیں۔ ایسے مونس سمائی کہلاتے ہیں، جن کی تفصیل حسب ذیل ہے۔ اب وہ کون کون سے مونس سمائی ہیں، وہاں سے اس کی تفصیل بیان کر رہے ہیں۔ تقریباً یہ 3-4 قسمیں ہیں۔ پہلی قسم یہ بتائی، جو اسم کسی عورت پر بولا جائے، عورت یعنی مونس کے لیے استعمال کیا جائے، وہ بھی مونس ہوتا ہے، جیسا کہ امن۔ اب امن والدہ کو کہتے ہیں۔ اب یہاں پہ اگر آپ دیکھیں گے لفظوں میں آپ کو مونس کی کوئی علامت نظر نہیں آ رہی، لیکن اس کے باوجود یہ مونس ہے کیونکہ یہ عورت کے لیے استعمال ہو رہا ہے۔ اسی طرح عروس کہتے ہیں دلہن کو، تو یہ بھی مونس کے لیے استعمال ہو رہا ہے، اس لیے یہ بھی مونس ہے۔ اسی طرح ہندن، یہ عورت کا نام ہے، ہندوستان ملک کا نام بھی ہے، یہ بھی مونس کے طور پہ استعمال ہو رہا ہے۔ تو یہاں تک یہ پہلا اصول پڑھ لیا ہم نے مونس سمائی کا۔ اس کے بعد آگے 3-4 اور اصول ہے، وہ بھی ہم انشاءاللہ پڑھ لیتے ہیں۔ بے ہے ملکوں کے نام، یہ بھی مونس کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں۔ اصل میں جو مونس سمائی ہے اس میں اصول یہی ہے کہ عرب جس کو مونس استعمال کرتے ہیں وہ مونس ہے، باقی اس کے علاوہ اور کوئی قاعدہ کلیہ نہیں ہے۔ تو چونکہ ملکوں کے نام یہ بھی عرب مونس کے طور پہ استعمال کرتے ہیں، لہذا اس کو بھی مونس کہا جائے گا۔ جیسے مصر ہے، الشام ہے، الروم ہے، یہ سارے کے سارے مونس کے طور پہ استعمال ہوتے ہیں۔ اسی طرح جیم، اگلے وہ اعضاء جسم کے جو جفت ہے، یعنی دو ہیں، وہ بھی عرب چونکہ اس کو مونس استعمال کرتے ہیں، لہذا وہ بھی مونس ہوں گے۔ جیسے کہ ید، ہاتھ ہیں، یہ 2 ہیں، یہ بھی مونس ہے۔ رجل، پاؤں، یہ بھی مونس ہے۔ اسی طرح اذن، کان، یہ بھی مونس ہے۔ اور اسی طرح عین یعنی آنکھ، یہ بھی مونس ہے۔ وہ تمام اعضاء جو 2 ہیں وہ بھی عرب کے لوگ مونس استعمال کرتے ہیں۔ آگے دال، یہ والا اصول یہ ہے کہ بعض اسماء، یہ تو آپ نے کچھ اصول پڑھ لیے ہیں جو عرب کے لوگ مونس استعمال کرتے ہیں، لیکن اس کے علاوہ کچھ اور اسماء بھی ہیں جن کو بھی عرب کے لوگ مونس استعمال کرتے ہیں، وہ بھی مونس ہی شمار کیے جائیں گے۔ یہ کہا اسماء مذکورہ کے علاوہ بھی بعض اسم ایسے ہیں جن کو اہل عرب مونس استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد کچھ وہ اسماء لکھے جائیں گے جن کو عرب کے لوگ مونس استعمال کرتے ہیں۔ اس کے بعد ہم انشاءاللہ اگلا اصول پڑھیں گے۔ وہ الفاظ یہ ہیں جن کو عرب کے لوگ مونس کے طور پہ استعمال کرتے ہیں۔ پہلا ہے اس میں عرض زمین کو کہتے ہیں، اس میں اگرچہ مونس کی کوئی علامت نہیں ہے لیکن یہ تانیث ہے، اس لیے کہ عرب اس کو مونس استعمال کرتے ہیں۔ دوسرے نمبر پر ہے حرب کہتے ہیں جنگ کو، یہ بھی مونس کے طور پہ استعمال ہوتا ہے۔ تیسرا ہے دار گھر کو کہتے ہیں۔ نمبر 4 خمر، شراب کو۔ نمبر 5 ریح، ہوا کو۔ نمبر 6 سوق، بازار۔ اور نمبر 7 شمس، سورج کو۔ اور نمبر 8 نار، آگ کو۔ اور نمبر 9 نفس، جی کو۔ یہ 9 الفاظ انہوں نے ذکر کیے ہیں جن میں بظاہر تانیث کی کوئی علامت نہیں ہے، لیکن عرب کے لوگ چونکہ اس کو مونس استعمال کرتے ہیں اس لیے یہ مونس ہی شمار ہوتی ہے۔ اس کے بعد تذکیر و تانیث کے اعتبار سے 5واں اصول ہے۔ 5واں اصول یہ ہے، بعض اسموں کے آخر میں گولتا تو ہوتی ہے لیکن وہ مونس نہیں ہوتے، اس لیے کہ ان کا استعمال مذکر جیسا ہی ہوتا ہے۔ تو چونکہ وہ مردوں کے لیے استعمال کیے جاتے ہیں تو اس لیے وہ مذکر کے طور پر ہی اس کا استعمال ہوتا ہے، اس کو آپ مونس نہیں بنائیں گے، نہ ہی مونس کے قاعدوں کا اس کے اوپر اطلاق کریں گے۔ مثال کے طور پہ جیسے طرفہ، یہ ایک شاعر کا نام ہے، اس کے آخر میں گولتا ہے، لیکن یہ چونکہ ایک مرد شاعر کا نام ہے تو آپ نے اس کو مرد والے تمام قاعدے اور اصول اس کے اوپر جاری کرنے ہیں۔ یہ اسی طرح خلیفۃ المسلمین، مسلمانوں کا خلیفہ، اب آخر میں گولتا ہے، تانیث ہے، لیکن اس کے باوجود چونکہ یہ مرد کے لیے استعمال ہو رہا ہے اس لیے آپ نے اس کے اوپر مردوں والے قاعدے ہی جاری کرنے ہیں۔ یہ اسی طریقے سے علامہ، بہت بڑے علم والا، تو یہ بھی مذکر ہے اگرچہ اس کے آخر میں گولتا موجود ہے۔ تو یہ 5 اصول ہو گئے۔ چھٹا اصول یہ ہے کہ جیسے ہم نے پیچھے پڑھا تھا موصوف صفت میں اعراب کے اعتبار سے مطابقت ہوگی، جو اعراب موصوف کا ہے وہی اعراب صفت کا آئے گا۔ اسی طرح ہم نے یہ بھی پڑھا تھا تعریف و تنکیر، یعنی معرفہ اور نکرہ ہونے میں موصوف اور صفت میں مطابقت ہوتی ہے۔ اگر موصوف معرفہ ہے تو صفت بھی معرفہ ہوگی، اگر موصوف نکرہ ہے تو صفت بھی نکرہ ہوگی۔ یہ ہم پڑھ چکے ہیں۔ آج یہ بتا رہے ہیں کہ تذکیر و تانیث میں بھی مطابقت ہوتی ہے۔ موصوف اگر مذکر ہے تو اس کی صفت بھی مذکر آئے گی، موصوف اگر مونس ہے تو صفت کا بھی مونس لے کر آنا یہ لازم اور ضروری ہے۔ تو خلاصہ یہ ہے کہ کل 6 اصول ہیں تذکیر و تانیث کے اعتبار سے ہم نے پڑھ لیے ہیں۔ بعض کے اندر ہم نے یہ بھی پڑھا ہے کہ مذکر کو مونس کس طریقے سے بنایا جائے گا،
اور ہم نے اس میں یہ بھی پڑھ لیا ہے کہ بعض اوقات گول تا تو ہوتی ہے لیکن وہ مونس نہیں بلکہ لفظ مذکر ہوتا ہے۔ اب چلتے ہیں اس کے مشقی سوالات کی طرف، جس میں ہم انشاءاللہ اردو سے عربی میں ترجمہ کریں گے اور عربی سے اردو میں ترجمہ کریں گے۔ اللہ اللہ اللہ